نحمدہ نصلی علی رسولہ کریم اما بعد۔ میرے بھائیو، بزرگوں اور دوستو، آج ہم یہ 2-4 دعائیں ہیں، ان کو پڑھیں گے۔ آپ بھی سنیں توجہ کے ساتھ اور ان کو پڑھا کریں، لہذا آپ سب مل کے درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ دعا اس طرح سے سکھایا کرتے تھے جیسے قرآن پاک سکھاتے تھے۔ اس میں یہ دعا ہے: اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی اکثر پڑھا کرتے تھے: ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اگر آدمی مغرب اور فجر کی نماز کے بعد 7 دفعہ یہ دعا روزانہ پڑھے تو اللہ پاک اس کو جہنم سے محفوظ فرما لیں گے۔ اللہم اجرنی من النار۔ آگے فرمایا: زندگی غیر یقینی ہے، یہ زندگی بہت عارضی ہے، ہر انسان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، موت کے بعد مختلف گھاٹیوں میں سے گزرنا ہے، جیسے قبر کے حالات، منکر نکیر کے سوالات کا جواب، قیامت کے دن کی ہول ناکیاں، پل صراط، اور آخر میں جنت یا جہنم کا قیام ہوگا۔ اگر آج ہم اس دنیا میں نیک اعمال کریں تو اللہ تعالی ہمیں جنت دے گا، اور اگر ہم دین کی فکر نہیں کریں گے تو جہنم ہماری منتظر ہے۔ جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اسی طرح یہ امت بھی آخری امت ہے۔ تو لہذا میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، اس کے لیے آپ لوگ سب مل کے یہ تمام چیزیں جو ہے خود اپنے لیے عمل میں لائیں اور باقی پوری انسانیت تک اس کو لے کر جائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے بھی عمل کی توفیق دے اور آپ سب کو بھی، لہذا آپ سب بھی مل کر جو ہے یہ اس کو پوری انسانیت تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ اسی طرح یہ دین آگے تک جاتا ہے اور پوری انسانیت میں پھیلتا ہے۔ آپ بھی آگے اپنے ساتھ والوں کو، اپنے جاننے والوں کو یا جن کو نہیں بھی جانتے سب کو یہ چیزیں جو ہے یہ ضرور سکھائیں، یہ دعائیں بھی سکھائیں اور باقی اسلام کے بارے میں بھی بتائیں، تو اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العظیم و صدق اللہ رسولہ النبی الکریم۔